السلام علیکم دوستو، آج ٹیلر ٹاک کا نیکسٹ کوشچن آیا اور جو ہے کوئز نمبر 12 اسٹارٹ ہو چکی ہے آئی تھنک، اور آج جو ہے پہلا کوشچن. اور میں تمام دوستوں کو جو ہے گزارش کرتا ہوں، اگر آپ کا کوئی دوست رہ گیا ہے اور پچھلے کوئز میں، تو اس کوئز میں آپ اسے ساتھ میں جوائن کروا سکتے ہیں. تو آج پہلا کوشچن ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وہی کس عمر میں موصول ہوئی؟ تو اسے کوئز نمبر 12 جو ہے پورا کا پورا ربیع الاول کے مہینے کی وجہ سے سیرت نبی پر ہے، رحمۃ اللہ العالمین کے بارے میں ہی کوشچن ہوں گے، اسلامی کوشچن ہوں گے. اور 40 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وہی نازل ہوئی تھی، یہ تو چھوٹی کلاسوں میں بھی پڑھایا جاتا ہے. ہمارا آنسر بالکل درست ہے.